الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أصحاب الفضيلة العلماء والمشايخ الكرام، عزت مآب احباب گرامی، حاضرین کرام، مسئلے بنانا یہ نبیوں کا کام ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلے بنانے کی ترغیب دلائی ہے. امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور، محلوں میں، آبادیوں میں مسئلے بنانے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان تطہرا و تنظف و تطیب، مسجد کو پاک رکھنا چاہیے، صاف رکھنا چاہیے اور خوشبودار رکھنا چاہیے. تو محلوں کے اندر، آبادیوں کے اندر مسجد بنانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلقین فرمائی ہے. مسجد نبوی مرکزی مسجد تھی مدینہ منورہ میں، اور اس کے علاوہ اور بھی مسجدیں تھیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں گئے، مدینہ منورہ میں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں آ کر قیام کیا وہاں بھی مسجد بن گئی. حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نزول فرمایا تو ان کے گھر کے پڑوس میں مسجد نبوی بن گئی. تو جہاں گئے وہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنائی، اس لیے کہ اس زمین کی آبادی اور اس زمین کے تحفظ اور اس زمین پر اللہ رب العزت کی رحمتوں کے نزول کا ذریعہ یہ مسجدیں ہیں. یہ مسجدیں اگر نہ ہوں، جب زمین پر اللہ کا نام نہیں لیا جائے گا، لا یقال فی الارض اللہ اللہ، اللہ کا نام نہیں لیا جائے گا، اللہ رب العزت اس زمین کو تہس نہس کر دے. جب تک مسجدیں ہیں اس وقت تک یہ زمین آباد ہے. تو یہ زمین کی بقا اور زمین کی آبادی اور زمین پر بسنے والوں کی سلامتی اور حفاظت کا ذریعہ ہے مسجد، اس لیے مسجدیں بنانی چاہیے. لیکن مسجد بنانی چاہیے اللہ کا ذکر قائم کرنے کے لیے، اللہ کے دین کی دعوت دینے کے لیے، اللہ کا نام اونچا کرنے کے لیے. اس جذبے کے ساتھ مسجد بنانی چاہیے. یہ مسجد بنانے کا ہدف ہے اللہ کا ذکر قائم کرنا، اللہ کا نام اونچا کرنا اور عبادت گاہ بنانا. اور جیسے مجھ سے قبل حضرات مشائخ اور علماء نے بتایا کہ مسجد عبادت گاہ بھی ہے، تعلیم گاہ بھی ہے، تربیت گاہ بھی ہے، اور مسجد جو ہے یہ لوگوں کو جوڑنے کا مرکز ہے. یہ لوگوں کے اندر الفت، محبت، اجتماعیت، یگانگت، دلوں کے اندر قربت، یہ پیدا کرنے کا مرکز ہے. مسجدیں نفرت کے لیے نہیں ہونی چاہیے، مسجدیں ایک دوسرے کے خلاف بغض و عداوت کے اظہار کے لیے نہیں ہونی چاہیے، بلکہ بغض و عداوت ختم کرنے کے لیے، نفرتیں مٹانے کے لیے، دوریاں کم کر کے قربتیں اور محبتیں بڑھانے کے لیے مسجدیں ہونی چاہیے. مسجد جو ہے یہ لوگوں کو جوڑنے والی ہے. جب لوگ نماز کے لیے آتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ مل کے کھڑے ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح محبت کے ساتھ جڑے، لینو بھی عیدی اخوانی کو، اپنے بھائی کے لیے اپنے پہلو کو نرم کر دو، وہ آپ کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا دے اور آپ اس کو دھکا نہ دیں، وہ آپ کے پاؤں کے ساتھ پاؤں ملا دے تو آپ اس کو کہیں، یہ نہ کہیں کہ میرے اوپر چڑھ رہے ہو، اپنے دور ہو کے کھڑے ہو، نہیں، پاؤں سے پاؤں ملائیں، کندھے سے کندھا ملائیں، اپنے بھائی کے لیے اپنا پہلو نرم کر دیں اور آپس میں دوری اور اختلاف کا مظاہرہ نہ کریں تاکہ دلوں کے اندر اختلاف نہ ہو، دل بھی جڑ جائیں، بظاہر بھی انسان جڑ جائے، دل بھی جڑ جائے. تو محبتیں بڑھانے کے لیے، الفتیں بڑھانے کے لیے، قربتیں اور اخوتیں قائم کرنے کے لیے اور ان کو مستحکم کرنے کے لیے مسجد مرکز ہوتی ہے.
اس لیے مسجد کا ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ جہاں بھائیوں کا خیال رکھا جائے, ضرورت مندوں کا خیال رکھا جائے, ناداروں کا خیال رکھا جائے, جس کو ضرورت ہے کسی بھی موقع پر کسی بھی قسم کی جائز مدد کی اس کی مدد کرنی چاہیے, اس کی مدد کرنی چاہیے, اس کا سہارا بننا چاہیے, بیمار ہو اس کا مزاج پوچھنا چاہیے, اس کو ضرورت ہو اس کی مدد کرنی چاہیے, اور کسی جگہ پر اسے تحفظ کی ضرورت ہو تو اسے تحفظ دینا چاہیے. مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے. فرمایا لا یخذلہ ولا یسلمہ, اسے بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا, اسے حالات کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑتا. مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے, اس کی مدد کرتا ہے, اس کا سہارا بنتا ہے, اس کو تحفظ دیتا ہے. تو مسجدیں جہاں عبادت کے لیے, تعلیم کے لیے, تربیت گاہ کے لیے ہوتی ہیں, وہاں یہ مسلمانوں کا اجتماعی مرکز بھی ہوتی ہے. مسجد کے اندر یہ روح بھی قائم ہونی چاہیے. اور تربیت گاہ کے حوالے سے میں ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تربیت گاہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو کمی اور جو کمزوری کسی آدمی میں نظر آتی ہے, عالم دین اس کی نشاندہی کر کے اس کی اصلاح کر دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی نے آ کے نماز پڑھی اور نماز پڑھ کے آ کے سلام کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے لوٹا دیا, فرمایا دوبارہ جاؤ تو نے نماز نہیں پڑھی. دوبارہ ویسی پڑھ کے آیا, پھر سے بارہ ویسی پڑھ کے آیا, پھر آگے کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے تو ایسی ہی آتی ہے, آپ مجھے سکھا دیں. تو جو کمی دیکھی اس کی اصلاح فرمائی. تو عالم اگر کسی کی اصلاح فرماتا ہے تو اس سے مقدر دل نہیں کرنا چاہیے, دل میں تقدر نہیں آنا چاہیے کہ یہ نوکا ٹوکی کرتا ہے. یہ ہم آتے ہیں تو ہمیں کہتا ہے کہ دیکھو کھڑے ہونے کا طریقہ ایسے ہے, بیٹھنے کا طریقہ ایسے ہے, ایسے ہے, ایسے ہے. ارے بھائیوں, یہ تربیت کا ہے. اگر عالم نہیں بتائے گا تو ہماری اصلاح کیسے ہوگی؟ اس لیے اگر تربیت کی جاتی ہے کسی معاملے میں, کوتاہی کی نشاندہی کی جاتی ہے, تو اس کو اپنی خیر خواہی سمجھتے ہوئے قبول کرنا چاہیے اور اس کی اصلاح کر لینی چاہیے, اور اس تنبیہ کو اپنے فائدے کے لیے سمجھنا چاہیے, عالم کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. یہاں کوئی ہوتا ہے کہ اگر کسی آدمی سے کوئی غلطی ہو گئی اور عالم نے جمعے میں یا درس میں اس کا اظہار کر دیا, لوگ کہتے ہیں اس نے مجھے نشانہ بنایا, میں نے اس کو مسجد میں نہیں رہنے دینا, بلکہ وہ بڑا چودھری ہو تو کہتے ہیں پنڈو ہی کٹ دینا, میں مینو چوب لگائی, اس نے مجھے نشانہ بنایا. اور یہ بات غلط ہے. مومن جو ہوتا ہے اس کی اصلاح کی بات کی جائے تو وہ خوش دلی سے قبول کرتا ہے اور اپنی اصلاح کر لیتا ہے. بس سے تربیت گاہ ہوتی ہے, اور علماء کو بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور حضرت عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ عالم کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ تربیت کرے, اور اس کو لوگوں کی تربیت سے پہلے اپنی تربیت کرنی چاہیے, اس لیے کہ وہ تو دیکھتا ہے, اور اس کو دیکھنے والی آنکھیں کتنی ہوتی ہیں, وہ تو دو آنکھوں کے ساتھ دیکھتا ہے, اور جو دیکھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ یہاں 150 150-200 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ سارے دو دو آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں عالم کو. تو اس لیے عالم کو اپنی تربیت کے اوپر زیادہ توجہ دینی چاہیے, اسے اپنی اصلاح کرنی چاہیے, اپنے آپ کو ایسا بنانا چاہیے کہ لوگ اس کے عمل کو دیکھ کر اپنی اصلاح کریں. پہلے لوگوں کا یہی طریقہ ہوتا تھا, لوگ جاتے تھے واز تھوڑا کرتے تھے, ایک رات بسر کی, دو راتیں بسر کی, گاؤں کے اندر تبدیل ہو گیا ماحول دو راتیں گزارنے سے. انہوں نے ان کی رات بھی دیکھی, ان کی نماز بھی دیکھی, ان کا ذکر بھی دیکھا, ان کی دعا بھی دیکھی, لیکن ہماری زندگیاں گزر جاتی ہیں تو لوگوں کو اثر نہیں ہوتا. کیوں؟ ہمارے اندر کمزوری ہے. ہمیں اپنی اصلاح اور تربیت پر بھی توجہ کرنی چاہیے, اور لوگوں کو بھی تربیت کو قبول کرنا چاہیے, اور مسجد کا ماحول تعلیمی ہونا چاہیے, تعلیمی ہونا چاہیے. وہاں درس قرآن بھی ہو, درس حدیث بھی ہو, عقائد کی اصلاح بھی ہو, معاملات کی اصلاح بھی ہو, یہ تعلیم گاہ بھی ہونی چاہیے. بچوں کی بھی تعلیم کا اہتمام ہونا چاہیے, اور بزرگوں کی تعلیم کا بھی اہتمام ہونا چاہیے, اور ایسا ہی ہونا چاہیے کہ سارے سیکھ رہے ہیں, خواتین بھی سیکھ رہی ہیں, مرد بھی سیکھ رہے ہیں, بچے بھی سیکھ رہے ہیں, بوڑھے بھی سیکھ رہے ہیں. اور مسجدوں کو پاک رکھنا چاہیے, جیسے شیخ صاحب نے فرمایا کہ ظاہری طور پر بھی پاک صاف رکھنا چاہیے مسجدوں کو. مسجدوں کے اندر گندگی نہیں ہونی چاہیے, صاف ستھری پاکیزہ مسجدیں ہونی چاہیے. بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خوشبودار رکھنا چاہیے, مسجد خوشبودار ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ صفے جو ہیں ان کے اندر مٹی پڑی ہوئی ہے, کسی نے جھاڑا نہیں, جائے نماز کے اندر مٹی پڑی ہوئی ہے, جھاڑا نہیں ہے. یہ مسجدیں صاف رکھنی چاہیے, خوشبودار رکھنی چاہیے, اللہ کا گھر ہے یہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے قبلے کی دیوار میں دیکھا کہ کسی نے تھوک پھینکی ہوئی ہے,
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی شاخ منگوائی, اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف کیا اور خوشبو منگوائی, وہاں خوشبو مل دی, وہاں خوشبو مل دی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو مسجدوں کو صاف رکھنا چاہیے, آباد بھی رکھنا چاہیے, پاک اور صاف بھی رکھنا چاہیے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ مسجدوں کے ماحول کو برادرانہ رکھنا چاہیے, اور مسجدوں کے ماحول کو ایسا رکھنا چاہیے الفت و محبت والا کہ یہاں سارے آ کے اکٹھے ہو جائیں, یہاں آ کے بھی دشمنیاں قائم رہیں اور آپس کے اختلافات اور آپس کے جھگڑے, سیاسی جھگڑے, خاندانی جھگڑے, زمینوں کے تنازع, وہ اسی طرح چلتے رہیں اور مسجد میں بھی آ جائے. نہیں میرے بھائیوں, سب سے بڑی عبادت یہ ہے جو دل کے ساتھ تعلق رکھتی ہے, اللہ کی محبت, اللہ پر ایمان, اللہ پر یقین, یہ دل کا عمل ہے, یہ سب سے اونچا عمل ہے. سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ ایمان. اور ایمان کس چیز کا نام ہے؟ یقین کا نام ہے. یہ ایمان اور یقین یہ دل کا عمل ہے. تو دل کے اعمال کے اوپر توجہ دینی چاہیے, اور جو سب سے زیادہ توجہ دینے والا عمل ہے وہ دل کو پاک اور صاف رکھنا ہے. کس چیز سے؟ بغض سے, عداوت سے, نفرت سے, دوسروں کی حقارت سے. دل کے اندر یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. وہ صحابی جن کا عمل دیکھنے کے لیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے گھر میں 3 دن مہمان بنے تھے, اس کا عمل دیکھا, کہنے لگے عمل تو کوئی غیر معمولی نہیں ہے, نہ کوئی بہت زیادہ قیام کرتا ہے, نہ کوئی روزہ رکھتا ہے, نہ کوئی ساری رات نفل پڑھتا ہے, عام عبادت کرنی جو مسلمانوں کا طریقہ ہے وہی. تو تیسرے دن اس سے پوچھنے لگے کہ چچا میں آپ کے پاس آیا تھا آپ کا عمل دیکھنے کے لیے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ یہ جنتی ہے. ایک دن بھی کہا, دوسرے دن بھی کہا, تیسرے دن بھی کہا, تو میں نے کہا کہ میں دیکھوں یہ جنتی کیا عمل کرتا ہے. ان لوگوں کا شوق یہ تھا کہ وہ جنت والے اعمال کے بارے میں ہمیشہ جستجو رکھتے تھے کہ جنت والا کوئی ایسا عمل مل جائے جس سے انسان جنتی بن جائے. تو انہوں نے اس کا عمل دیکھا, لیکن انہیں کوئی غیر معمولی عمل نظر نہیں آیا. انہوں نے ان سے پوچھ لیا آپ کیا کرتے ہیں, کہنے لگے بیٹا جو آپ نے دیکھا یہی کرتا ہوں. ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرا دل الحمدللہ صاف ہے, اور میں جب رات کو سوتا ہوں تو صاف آئینے جیسا دل لے کے سوتا ہوں. کسی کے متعلق نفرت, بغض, عداوت اور کینہ, کروت میرے دل میں نہیں ہوتا, میرا دل صاف ہے. انہوں نے کہا یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے اللہ نے آپ کو یہ مقام دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے جنت کی بشارت دی. تو بھائیوں, یہ محبت اور الفت والا ماحول اپنے اندر پیدا کریں. اور ہمارے محترم بھائی عزیز مولانا یحییٰ صاحب, اللہ تعالیٰ ان کے اس جذبے میں برکت فرمائے. جو ان کا عزم ہے بہت ہی مبارک ہے, دور کی آبادی میں مسجد کی بنیاد رکھ رہے ہیں, اور وہاں ضرورت بھی ہے اس لیے کہ آبادی وہاں ایسی ہے جو بے خبر ہے, جن تک بات صحیح معنوں میں پہنچی نہیں ہے. اور میرے بھائیوں, یہ بات لوگوں کو ہم کہہ کر بتائیں, یہ تو کہہ کر نہ بتائیں کہ تم ایسے ہو, تم ایسے ہو, تم ایسے ہو, اور شیعہ تم ایسے ہو, اور بریلوی تم ایسے ہو, دیوبندی تم ایسے ہو. نہیں, ہم سارے مسلمان ہیں, اور ہم مسلمانوں میں ایسے ہیں جو ایسے کر رہے ہیں, جو ایسے کر رہے ہیں, جو ایسے کر رہے ہیں. ہمارا قرآن اور ہماری حدیث اور ہمارا نبی اور ہمارا رب یہ کہتا ہے کہ تم ایسے کرو, ہم مسلمانوں کو ایسے کرنا چاہیے. آپ ان کو اپنے ساتھ ملا کے دعوت دے دیں, آپ جو بات بھی کر دیں گے انشاءاللہ کڑوی نہیں لگے گی, لیکن تو کر کے کہیں گے تو لوگوں کو اس سے پھر ان کے اندر الجھن پیدا ہو جاتی ہے. یہ ہمارے خطباء اور یہ ہمارے واعظین اور یہ ہمارے جو اسٹیج کے ماشاءاللہ زینت ہیں, انہیں اس نزاکت کا خیال کرنا چاہیے. میرے بھائیوں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی آدمی کی اصلاح کی بات کرنی ہوتی تھی تو آپ یہ کہتے تھے کہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں, لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں, یہ نہیں کہ فلاں نے ایسا کیوں کیا, لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں. تو یہ تربیت کا ماحول اور دعوت کا اور اپنائیت کا ماحول ہمارا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. بات بہت لمبی ہو گئی, لیکن اس بات کی ضرورت تھی چونکہ میرے بھائی نے یہ کہا کہ ہم اس علاقے میں مسجد بنا رہے ہیں, تو اس حوالے سے میں نے یہ کہا کہ آپ وہاں الفت کا اور محبت کا اور اکرام کا یہ ماحول پیدا کریں, انشاءاللہ مسجد کی آبادی بڑھ جائے گی اور مسجد آباد ہو جائے گی, انشاءاللہ وہیں انشاءاللہ جماعت بن جائے گی. اور ایسا ہی ہوا ہے, ہمارے لوگوں نے ایسا ہی کیا ہے, مسجد کی بنیاد رکھی, اور جب انہوں نے بنیاد رکھی اس وقت ان کے ساتھ نماز پڑھنے والا دوسرا آدمی نہیں تھا, لیکن جب وہ دنیا سے گئے تو وہاں کئی مسجدیں بن چکی تھیں ان کی اسی محبت کی وجہ سے. آج محبت فاتح عالم, اس محبت کے ماحول کو
اجاگر کرنے کی اور اس کو فعال بنانے کی ضرورت ہے. آپ پیار کیجئے لوگوں کے ساتھ، اکرام کیجئے آنے والوں کے ساتھ، اور درد دل کے ساتھ اور خیر خائی کے جذبے کے ساتھ دعوت دیجئے. انشاءاللہ اس دعوت کے اندر آج بھی کشش ہے اور آج بھی تاثیر ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اب میرا خیال ہے ہم اٹھیں اور چلیں اس طرف، وہاں چل کے دعا کرتے ہیں. اللہ رب العزت مبارک کرے اور آسان فرمائے اور آپ کا آنا قبول فرمائے. سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین.